من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن أولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء ما كان عطاء ربك مهزورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا بنی اسرائیل کی تفسیر کے سلسلے میں گیارہویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے اور سلسلے کلام یہ تھا کہ صاحبان نے ایمان کی تعریف ہی یہ ہے کہ آغاز ان کا یہ کہ یومنون بالغیب اور انجام ان کا یہ وبالآخرت ہم یوقنون وہ غیب پر بھی ایمان رکھتے ہیں آخرت پر ان کا ایقان ہے اور بغیر ایقان آخرت اور بغیر ایمان یوم آخر پر
ایک ایسی کمی پیدا ہو جاتی ہے انسان کی انسانیت ہی میں. ایمان اور اسلام کا ذکر تو درکنار, انسانیت ہی میں کمی ایسی پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو پھر ظلم سے باز نہیں رکھ سکتا. جہاں یہ خیال یقین سے بدل گیا کہ اب قیامت نہیں ہے, اب روز محشر نہیں ہے, اب آخرت نہیں ہے, تو وہاں پھر اس نے اپنا سر اٹھانے کی کوشش کی, خود سری کی, اور یہ چاہا کہ جس قدر ہو سکے اپنے اقتدار سے, اپنے غلبہ و طاقت و قوت سے دنیا کو وہ لے سکتا ہے لے لے, اور اس میں پھر وہ نہ حقوق کا لحاظ رکھتا ہے, نہ مظلوم کا خیال رکھتا ہے, نہ کسی کی پریشانی کا خیال رکھتا ہے. ایک صلوات. ہی فکر یہ رہتی ہے کہ میری دنیا مجھے مل جائے, اور یہ دنیا زبان قرآن میں عاجلہ ہے, عین الف جیم لام ہے, عاجلہ ہے یہ دنیا, یعنی اجلت سے ملنے والی, اجلت سے گزرنے والی, جلدی سے حاصل ہو جائے, جلدی سے ختم ہو جائے. کسی نے میرے مولا و آقا سے کہا کہ یا علی دنیا کی تعریف کیجئے, ارشاد فرمایا تین لفظ یاد رکھو, تغرو تزرو تمرو, تغرو تزرو تمرو, تغرو دھوکہ دے, تزرو نقصان پہنچائے, تمرو گزر جائے. دیکھیے یہ کمال حکمت پر اس کلام کا اظہار اور کمال تعقل پر ایک طویل تجربوں کی رمزیت, یہ اس قابل ہے کہ اس کو سننے والے بہت دنوں تک محفوظ رکھیں. دنیا کی تعریف تغرو تزرو ذات سے, تزرو تمرو, غرور یہ دے ضرر یہ پہنچائے, چھوڑ کے علیحدہ بھی یہ ہو جائے تمرو. تو اس دنیا کے متعلق ظاہر ہے, ظاہر ہے کہ بندگان خدا اور خاصان پروردگار اس دنیا کو وہیں تک حاصل کرتے ہیں جہاں تک اس دنیا سے دین ملے, اور جو خاصان خدا کی ضد ہیں وہ دین کو وہاں تک حاصل کرتے ہیں جہاں تک ان کو دنیا ملے. یہ گفتگو تھی کل, پھر یہ سلسلہ کلام ہے. ارشاد میں داہو یا عمار فَإِنَّهُ لَمْ يَعْقُذْ مِنَ الدِّينِ إِلَّا مَا قَارَبَهُ مِنَ الدُّنْيَا. عمار مغیرت ابن شعبہ کو چھوڑو, اسے بحث میں نہ الجھو, وہ دین کو وہاں تک ہی قبول کرے گا جہاں تک اس کو دنیا مل سکتی ہے, اس کے علاوہ وہ دین کی پرواہ نہیں کرتا. یہ ایک عملی زندگی کا پہلو ہے جس کو ہم اپنے روزانہ تجربے میں آج اپنے سے قریب تر پاتے ہیں, اس طریقے فکر کو کہ دین کا نام وہیں تک ہے جہاں دنیا ہے, جہاں دنیا ہے. مسلم بادشاہوں کی عیش پسند زندگی سے کون ناواقف ہے؟ با
بنی امیہ کا پورا دور گواہ ہے، بنی عباس کا پورا دور گواہ ہے، اور پھر آگے بڑھ کر جہاں تک ترکان تاتار و ترکان آل عثمان ہے، یہی ایک کیفیت رہی کہ وہ چاہتے تھے کہ ناز و نعمت میں نہ صرف پلیں بلکہ دنیا کی ہر نعمت کو اپنا کر رکھیں اور زندگی میں عیش ہی عیش ہو، اور دین کو اس لیے استعمال کرنا چاہتے تھے کہ وہ دین ان کی عیش پسندی پر شریعت کی مہر لگا دے، اور اسی طرح سے قاضی القضات کا تقرر کیا جاتا تھا، اسی پر حضرت ابو یوسف حلت و حرمت کے فتوے دیتے تھے، اور یہیں سے فقہا پادشاہوں کی چشم و ابرو کی جنبش پر شریعت کے احکام کو بدلتے ہوئے پائے جاتے تھے، فقط اس لیے کہ وہیں تک دین لو جہاں تک کہ دنیا ملے، اور اگر نہیں تو پھر ہم نے خود دیکھا کہ سب کچھ صحیح، سب کچھ صحیح، ان کو کوئی کام نہیں تھا اللہ کی بندگی سے، کوئی کام نہیں تھا ان کو مظلوم کی فریاد رسی سے، مگر ایک بات آپ نے دیکھی ہوگی کہ کسی تاجدار نے بنی امیہ کے، بنی عباس کے، آل عثمان کے، ترکان تاتار کے کسی پادشاہ نے تخت پر بیٹھنے کے بعد یہ نہیں کہا کہ میں مسلمان نہیں ہوں، میں مسلمان نہیں ہوں، وہ نہیں کہہ سکتا تھا، اس لیے کہ یہ لفظ اسلام میں تخت ہے، جب وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ میں مسلمان نہیں ہوں تخت چھن جاتا ہے، تخت چھن جاتا ہے، وہ دن اور آج کا دن، اب بھی کسی نہ کسی طرح سے اسلام، کسی نہ کسی طرح سے قرآن درمیان میں آ ہی جاتا ہے، وہ کسی اور عزم کے ساتھ صحیح، کسی اور عزم کے ساتھ صحیح، مگر فقط اس لیے کہ اسلام کو رکھو ساتھ تاکہ یہ دنیا ملے، اگر آج کوئی یہ کہہ دے کہ نہیں ہم اسلام کو نہیں مانتے تو ظاہر ہے کوئی کسی کو اپنا قائد بنانے کو بھی تیار نہیں ہوگا، کوئی کسی کو اپنا رہبر بنانے کو بھی تیار نہیں ہوگا، جب یہ طے ہوا کہ مملکت اسلامی ہے، اور جہاں جہاں یہ مملکت اسلامی تھی تو وہیں یہ تصور بھی تھا کہ قائد، رہبر، عامر، بادشاہ جو بھی ہو وہ مسلمان رہے، تو وہاں اسلام اسی حد تک تھا کہ کرسی رہے، وہاں اسلام اسی حد تک تھا کہ اقتدار رہے، اور ہم نے بھی روکا نہیں، ہم نے بھی اس کی لسان استعداد کو دیکھ کے کہا لے یہ کرسی بھی اور یہ تیرا اپنا دین بھی، یہ تیرا اپنا دین بھی، من کان یرید العاجلتا عجلنا لہ فیہا ما نشاء، یہ عجیب آئے وافی ہدایہ ہے، جو جلد ملنے والی دولت کا طلبگار رہتا ہے، عاجلہ کا طلبگار رہتا ہے، ہم اس کو اجلت سے دیتے ہیں، دیر نہیں کرتے، دیر نہیں کرتے، ممکن ہے مظلوم کی فریاد دیر میں جا کے اثر پیدا کرے، ممکن ہے غریب کی دعا دیر میں جا کے مستجاب ہو، ممکن ہے کہ آہ یتیم کا اثر دیر میں پایا جائے، مگر جب لسان استعداد سے کوئی دنیا مانگتا ہے اجلنا لہو، ہم بھی تعجیل سے دے دیتے ہیں، فیہا ما نشاء لمن نرید، جس کے لیے ہم ارادہ کر لیتے ہیں، ولیکن ما لہو فی الآخرت نصیب، اس کے لیے آخرت میں کچھ حق نہیں رہتا، اس کو آخرت میں پھر کچھ نہیں، ثم جعلنا لہ جہنم یصلاها مذموما مدحورا، ہم اس کو آخر میں تو وہیں بھیجیں گے جہاں اس کا مقام ہے، اس لیے کہ اس نے عاجلہ کو حاصل کیا تھا، آخرہ کو نہیں مانگا تھا، اب اسی مزاج کے ساتھ ایک دوسری آیت ہے سورہ شورا میں،
وہ آیت بھی بڑی اہم ہے، اور اس آیت کے لیے شاید پھر کوئی اور وقت مناسب ہوگا کہ پوری آیت پڑھی جائے، مگر یاد رکھیے ارشاد ہوا من کانا یرید حرص الآخرت نزد له فی حرصہ ہی، حرص کھیتی، حیرے سے حرص کھیتی زراعت، جو آخرت کی کھیتی مانگتا ہے ہم اس کو اضافہ کر کے دیتے ہیں، نزد له، ایک مانگے تو دو دیں، کچھ مانگے تو سوا دیں، من کانا یرید حرص الآخرت نزد له فی حرصہ، او من کانا یرید حرص الدنیا، اور جو دنیا کی کھیتی مانگے نوتے ہی منہا منہا، اس میں سے کچھ دے دیتے ہیں کچھ، ولیس له فی الآخرت من نصیب، آخرت میں پھر اس کا کوئی حصہ نہیں ہے، یہیں لے چکا یہیں لے چکا، تو آپ نے دیکھا جو یہاں لے کے گئے جو یہاں لے کے گئے آخرت میں ان کا حصہ کیا ہے، اگر قرآن پر ایمان ہے، اگر قرآن پر ایمان ہے تو قرآن کہہ رہا ہے ما لہو فی الآخرت من نصیب، اور جو یہاں یہ کہہ کے گئے انی طلقتو کے ثلاثا، میں نے تجھ کو تین مرتبہ طلاق دی ہے دنیا، یا دنیا غری غیری تغرو، دھوکہ دیتی ہے یہ دنیا تغرو، پہلے ہی منزل پہ کہا غری غیری، میرے غیر کو دھوکہ دینا، میرے غیر کو، یہ نہیں کہا، یہ نہیں کہا کہ مجھ کو دھوکہ نہ دے، نہیں تو مجھ کو بھی دھوکہ نہ دے سکے گی، اور جو میرے دامن سے لپٹ جائے اس کو بھی دھوکہ نہ دے سکے گی، یا دنیا غری غیری وانی طلقتک ثلاثا، میں نے تین طلاقیں تجھے دی ہیں، تین طلاقیں دی ہیں، کسی منزل پر میں نے اپنے احباب کی ایک محفل میں اس کی وضاحت کی تھی کہ پہلی منزل وہ کہ جہاں خود شقشقیہ میں کہتے ہیں کہ میں نے اتنی دیر صبر کیا کہ کسی نے اپنی راہ لی، پھر اس کے بعد ایک اور دور آیا میں نے دوبارہ دنیا کو طلاق دی، اس کے بعد تیسرا دور آیا میں نے تیسری مرتبہ طلاق، مطلب یہ ہے کہ تین جدا جدا محفلوں میں طلاق ہے، ایک مجلس میں تین طلاق نہیں ہے، بہت عرصے کے بعد ایک اگر تین برس کے بعد دیا تو ایک بارہ برس کے بعد، ایک اور دس برس کے بعد، کیا تین مرتبہ میں نے دنیا کو طلاق دی ہے اب بھی مجھے دھوکہ دے گی، یا دنیا غری غیری فَإِنِّي طَلَّقْتُكَ ثَلَاثًا، علی ہی کی زبان سے یہ جملہ نکل سکتا تھا، بجز علی کے کوئی اور نہیں کہہ سکتا تھا، وہ کہ جس کے واردات نفسی بتلا رہے ہیں، واردات نفسی بتلا رہے ہیں کہ کس طرح چھوڑ کے دنیا کو آئے، کس طرح چھوڑ کے دنیا کو آئے، آخری مرتبہ طلاق جب دی تو یہ کہتے ہوئے نکلے فیاؤ اللہ ولی شورا، ہائے علی اور شورا، علی اور شورا، خیر خیر، ایسا معلوم ہوتا تھا، یہ امیر المومنین کے جملے، ایسا معلوم ہوتا تھا، میرے تسلسل فکر کو یاد رکھیے، کانہم لم يسمعوا کلام اللہ حیث یقول، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ انہوں نے اللہ کے کلام کو سنا ہی نہیں،
اور وہ کلام الہی یہ تھا کہ تلک الدار الاخرہ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین. سورہ قصص کی آیت پڑھی اور کہا کہ یہ دار آخرت جو ہے یہ ان کے لیے ہے جو دنیا میں علو نہ چاہیں، جو دنیا میں بلندی نہ چاہیں، جو دنیا میں غرور نہ کریں، جو دنیا میں فساد نہ کریں، اور عاقبت تو متقین ہی کے لیے ہے. یہ خطبہ شقشقیہ کا آخری حصہ ہے. کأنہم لم يسمعوا کلام اللہ حیث یقول تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ وَلَٰكِنْ وَاللَّهِ قَدْ سَمِعُوهَا. لیکن خدا کی قسم یہ اس آیت کو سن چکے تھے. وہ وعوہا اور ان کے حفاظ کو یہ آیت یاد تھی. فقط سنا نہیں تھا، آیت یاد بھی تھی. ولیکن حلیت الدنیا فی اعینہم و زبرجہا، لیکن دنیا نے ان کی آنکھوں کو چکا چون کر رکھا تھا. دنیا نے ان کی آنکھوں میں ایک ایسی غفلت پیدا کر دی تھی کہ فقط اس روشنی کے پیچھے ہی آنکھیں جا رہی تھیں اور دنیا کے نقش و نگار پر ان کی آنکھیں جمی ہوئی تھیں. اور میرا عالم یہ تھا کہ واللہ ھذا دنیاکم عندی ازہد من افتتح عند، اور خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں علی کی جان ہے، جو دانے کو شگافتہ کرتا ہے اور اس نے سے پودے کو پیدا کرتا ہے، جس کے قبضہ قدرت میں یہ سب کچھ ہے، میں اپنے لیے یہ کہتا ہوں کہ ان ھذا دنیاکم، یہ تھی تمہاری دنیا، علی کے پاس بکری کی چھینک سے زیادہ وقت نہیں رکھتا. یہ مثال عجیب مثال ہے، عجیب مثال ہے. بکری کی چھینک سے زیادہ میرے پاس تمہاری اس دنیا کی قدر نہیں ہے. تم مجھے دیکھ رہے ہو تو ظاہر ہے، ظاہر ہے کہ کسی مفکر نے، کسی مبصر نے، کسی محدث نے اور کسی نقاد نے امیر المومنین کے ان جملوں پر اعتراض نہیں کیا. کہ علی نے مبالغہ کیا، علی نے خود ستائی کی، علی نے تعلی کی، نہیں. یہ سچ ہے کہ دنیا یہ کہے کہ علی پہلے مسلم نہیں ہے. علی کے لیے یہ موقع ہے کہ دنیا کہے کہ علی کے فضائل کیا ہیں، اور بھی لوگ تھے. مگر جب علی مقام جلال میں آ کر خود اپنا تعارف کرتے ہیں تو کسی کی مجال نہیں ہوتی ہے کہ اس وقت علی کے مقابل میں کھڑا بھی ہو. اور اسی مقام پہ ابن ابی الحدید کا ایک شعر یاد رکھیے، عجیب و غریب شعر ہے. وہ فاوض علی جن بالغلا فوضہا بہی، اور علی بلندیوں پر گئے مگر علی کے بلندیوں پر جانے کی وجہ سے بلندیوں کی عزت نہیں ہے. فوز و حاب ہی بلندیوں کو عزت ملی کہ علی سے نسبت پا گئی. دیکھیں فوز و حاب ہی اولا اولا وفاض علی جن بالعلا فوض حابہی، یہ علا علی سے منصوب ہو کر عزت پایا. فکلن الى کل مضاف و منصوب، اور ہمیشہ بلندی بلندی ہی سے اضافت پاتی ہے اور نسبت پا کر کمال حاصل کرتی ہے. یہ ابن ابی الحدید ہیں جو کہتے ہیں کہ اچھائیوں کو اگر ہم علی سے منصوب کریں تو وہ اچھائیوں ہی کا کمال ہے، علی کا کمال نہیں ہے. تو ایسی منزل پر جاؤ دنیا کے متعلق امیر المومنین یہ ارشاد فرمائیں کہ تمہاری یہ دنیا میرے پاس بکری کی چھینک سے زیادہ عزت نہیں رکھتی، میں نے اس دنیا کو چھوڑ دیا، میں نے اس دنیا کو چھوڑ دیا، کبھی اس دنیا کی پرواہ نہیں کی، کبھی اس دنیا کی پرواہ. مگر کیا اس دنیا کو چھوڑنے میں علی رہے حق سے ہٹ گئے؟
علی رہے حق سے ہٹ گئے نہیں علی نے اپنا حق چھوڑا دیکھیں بڑی عجیب بحث چل جاتی ہے اس دنیا کو چھوڑنے میں کہ علی نے یہ اعلان کر دیا کہ میں نے اپنا بھی حق چھوڑ دیا لے جاؤ نہیں امیر المومنین یہ فرماتے ہیں کہ نہیں میں نے دنیا کو چھوڑا ہے مگر میرا حق ہے میرا اپنا ہے میرے خدا کا عطیہ ہے اور وہ کسی کے قبضے میں اور کسی کے غلبے سے متاثر ہونے والا نہیں ہے آپ نے دیکھا اس منزل پر اب چوتھی منزل تھی تین طلاقیں ختم ہوئیں اور چوتھی منزل پر امیر المومنین کے لیے اجماع ثابت ہوا تو ایسے موقع پر طلحہ و زبیر دونوں آئے یہ حضرات انہوں نے کہا کہ ہم نحن نبایعک علی ان شرکاؤک فی ھذا الامر ہم ایک شرط پہ بیعت کر لیتے کہ آپ اپنے امر میں ہم کو شریک کیجئے دیکھیں دنیا کو چھوڑنے والا اگر کوئی صوفی ہوتا کوئی اگر وجد و کیف و کم کے عالم میں ہوتا تو اس کا جواب کچھ اور ہوتا انہوں نے کہا کہ ہم اس کے لیے تیار ہیں کہ آپ ہم کو اپنے امر میں شریک کرائیے ان نبایعوں کا ہم تمہاری بیعت کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو میں اللہ لا ہرگز نہیں تم امر میں شریک نہیں ہو سکتے ولکنکما شریکان فی القوت والاستطاعہ لیکن تم شریک بنو میرے مدد پہنچانے میں اور کمک کرنے میں تاکہ میں حق کی منزل تک لوگوں کو پہنچاؤں تم امر میں شریک نہیں ہے میرے انہوں نے کہا امر میں شریک کیجئے تو دیکھیے یہی آواز بلند ہوئی تھی احد میں یہی آواز بلند ہوئی تھی احد میں رسول نے کہا گھاٹی کو چھوڑ کر نہ ہٹو مر جاؤ گے لوگوں نے پیغمبر کی آواز پر دھیان نہیں دیا نتیجہ یہ ہوا کہ مال غنیمت کی دھن میں فوج دوڑ پڑی اور دشمن نے پلٹ کے حملہ کر دیا دشمن نے حملہ کیا بڑا عجیب حملہ تھا سدھا آدمی مارے گئے رسول زخمی ہو گئے اور کوئی بھی نہیں تھا کوئی بھی نہیں تھا نماز جمعہ میں پھر بھی گنتی مل گئی ہنین میں گنتی مل گئی احد کی گنتی آج تک نہیں ہے کہ تھا کون یہ بخاری کے الفاظ ہیں تھا کون نہیں معلوم اور ایسے موقع پر جب وقت گزرا کسی نے کہا ایک دن کسی نے کہا دو دن کسی نے کہا تین دن کے بعد سب جمع ہوئے تو سبوں نے کہا اللہ کے رسول اسی لیے کہتے تھے حل لنا من الامر من شیء آپ کے امر میں ہمارا دخل نہیں ہے کیا یہ آپ جو کبھی کبھی پہیلیاں بجواتے ہیں کبھی کبھی جو آپ معمے ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں گھاٹی کو نہ چھوڑو ورنہ مر جاؤ گے آپ کو تو صاف صاف کہنا چاہیے تھا تم گھاٹی سے آگے بڑھو گے دشمن پلٹ کے حملہ کر دے گا تم مال غنیمت سے جاؤ گے آپ کو تو اتنا تفصیل سے دے کے ہم سے رائے بھی لینا ہے ارشاد فرمایا میں اس لیے نبی نہیں ہوا کہ تم سے رائے لے بہت عجیب بات حل لنا من الامر من شیء کیا آپ کے امر میں ہمارا دخل نہیں ہے قرآن قل ان الامر کلہ للہ کہہ دو امر اللہ کے لیے ہے تو یا تو امر کو مانگا رسول سے یا پھر امر کو مانگا علی سے دنیا جان رہی تھی کہ صاحب امر کون ہے اللہ
حرکت و ناکت سے امر نہیں مانتے، جو صاحب امر ہوتا ہے اسی سے امر میں شرکت مانتے ہیں۔ تاریخ اسلام کا کوئی صفحہ الٹ کے بتلائیے کہ کسی اور سے کسی نے امر میں شرکت مانگی ہو، یہ تو کار خدائی ہے، یہاں تو دعا کرنی پڑتی ہے وشرکو فی امری، یہاں دعا کرنی پڑتی ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ ازری وشرکو فی امری۔ اس کو میرے امر میں شریک کر۔ اتیت اسولک یا موسیٰ، موسیٰ یہ آباد بھی قبول۔ تو امر الہی میں کوئی اگر شریک کسی کو بنانا چاہے تو چونکہ صاحب اذن مانگ رہا ہے اذن، اس لیے اسی کو اذن ملتا ہے اگر وہ اپنے معبود سے اجازت ملے کہ میں شریک کروں، اور پھر یہ بتلائے کہ کیوں ضرورت ہے، کیوں ضرورت ہے۔ موسیٰ نے بتلایا، موسیٰ نے بتلایا کہ میں طاقت چاہتا ہوں، میں قوت چاہتا ہوں، زبان میں لکنت ہے، وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، پروردگار میں تنہا ہوں، تنہائی سے گھبراتا ہوں۔ ظاہر ہے کہ ان باتوں کا خیال ذاتی واجب نے بھی کیا اور کہا اچھا اچھا دونوں سے ایک ہی کام لیں گے، ہم نے شریک کر دیا، ہم نے شریک کیا۔ مگر جب صاحب امر سے احد میں کہا گیا کہ حل لنا من الامر من شيء، آواز دی گئی قل ان الامر كله لله، اور جب صاحب امر سے چوتھی خلافت میں کہا گیا کہ انا نبایوں کا الا انا شرکاؤ کا فی هذا الامر، ہم اس طرح سے بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں کہ اس عمر میں شریک ہو جائیں گے، فرمایا اللہ تم نہیں شریک ہو، تم شریک نہیں ہو سکتے، میں کسی کے مشورے پہ نہیں چلتا ہوں، میں کسی کے مشورے پہ نہیں چلتا ہوں، اگر مجھے ضرورت ہوگی میں بھی دعا کروں گا۔ اگر مجھے ضرورت ہوگی میں بھی دعا کروں گا، مگر مجھے کیوں ضرورت ہو؟ زبان میں لکنت تو ہے نہیں، وجدد بہی عزری موسیٰ نے کہا تھا، میرے ہاتھ تو کمزور نہیں، اگر تم نے بدر کی لڑائی دیکھی ہے 17 رمضان کی تو صفین اور نہروان میں بھی 63 برس کی عمر میں میری جنگ کو دیکھو اور فرق تو بتلا دو کہ علی میں کمزوری آئی۔ نہیں، تمہارا تو یہ عالم ہے کہ یقولون ان کہاں ان کا نہادہ قوت ابن ابی طالب، میں سن رہا ہوں، میں جان رہا ہوں، اور میرے کانوں تک یہ آواز آ رہی ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہی غذا رہ گئی علی کی، اسی طرح سے اگر سوتی چوتی روٹی کے ٹکڑے کھاتے رہے، ان کا نہادہ قوت ابن ابی طالب، اگر ابو طالب کے بیٹے کی یہی غذا رہ گئی، فقط قعد عن القتال، اب یہ لڑائی کے قابل نہیں رہیں گے۔ ارشاد فرمایا واللہ، واللہ خدا کی قسم، خدا کی قسم، لو تظاہرت العرب علی قتالی لما ولیت عنہا، اگر یہ پورا عرب مل کے مجھے اکیلے سے لڑنے کے لیے آئے تو میں منہ نہیں موڑوں گا۔ تو آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ علی آمادہ نہیں ہے کہ کسی کو اپنے امر میں شریک کرے، اور اسی طرح اسی طرح جس کو رسول نے وارث کتاب بنایا اور جس کو عہد ثقلین بنایا،
وہ ہر دور میں وہ کوئی بھی صحیح وہ اس بات کے لیے آمادہ نہیں ہے کہ کسی فقیہ کو شریک بنائے، کسی محدث کو شریک بنائے، کسی صاحب مکتب فقہ کو شریک بنائے کا کوئی ضرورت، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مجھ سے میرے پدر بزرگوار نے کہا، ان سے ان کے پدر بزرگوار نے کہا، ان سے ان کے پدر بزرگوار نے کہا، ان سے اللہ کے رسول نے کہا، ان ابی ان جدی ان رسول اللہ۔ مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، نہ کمزوریاں ہیں نہ کوتاہیاں ہیں، نہ کسی موقع پر یہ فکر ہے کہ اگر میں مدد نہ لوں گا تو تنہا رہ جاؤں گا۔ مجھے کسی کی پرواہ، مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ امیر المومنین نے کہا جاؤ جاؤ، تو گئے۔ گئے اور ایک تین دن پہلے کا قصہ، بات کی میں بات، دونوں عشرہ مبشرہ میں ہیں، دونوں عشرہ مبشرہ میں ہیں، یعنی جن کے لیے جنت کی بشارت دی گئی، اور دونوں کا انجام ایک ہی جنگ میں، ایک ہی جنگ میں، یعنی ناکسین کی منزل پر دونوں کا۔ اور پھر کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ لشکر نے مارا، یہی کہا گیا کہیں سے تیر آیا، کہیں سے تیر آیا اور بس اس کے سوا کچھ۔ مگر جب نزا کے عالم میں جھنجھوڑ کے پوچھا، ارے کچھ تو بتا، تجھے کچھ خبر ہے کہاں سے تیر آیا؟ اگرچہ لشکر سے اتنی دور ہے کہ میں دیکھ رہا تھا علی مار رہے تھے۔ یہ باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں، یہ باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں، علی تو بہت دور ہے میدان میں۔ کہا تم کیا جانو، مرنے والے کی نگاہیں بہت تیز ہوتی ہیں، یہاں جو مر رہا ہے علی مار رہا ہے۔ آپ نے کہا جس کے پاس اتنی طاقت ہو، اتنی قوت ہو، وہ کسی کو کیوں شریک بنائے، وہ کسی کو کیوں شریک بنائے، وہ صرف اتنا کہتا ہے میری مدد کرو، میری مدد کرو۔ اس علی بن حنیف کو خط لکھا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم کو بعض نوجوانوں نے کھانے پہ بلایا تھا، اور بڑا اچھا دسترخوان بچھایا تھا، اور تم کھانے کے لیے گئے تھے۔ تم کو کیا اس کا یقین تھا کہ اس دن تمہارے شہر میں کوئی بھوکا نہیں تھا؟ تم اس دسترخوان پہ گئے اور اس ملک میں گئے جہاں آئلہم مدفون وغنیہم مدعو، جہاں دولت مند کو تو کھانے پہ بلایا گیا تھا اور جہاں کا غریب فاقے کر رہا تھا۔ تم نے کبھی اپنے زمانے کے امام کو دیکھا دعوتوں میں جاتے ہوئے؟ دیکھیں یہ علی کی زندگی ہے۔ امیر المومنین کے متعلق کسی نے نہیں کہا ہے کہ دعوت میں جاتے تھے، یہ ایک عجیب تاریخ ہے، کسی مقام پر بتلاتے۔ کہا تم نے کبھی مجھے دیکھا؟ نہیں، تم نے مجھے نہیں دیکھا ہوگا۔ تو یاد رکھو، یاد رکھو، اللہ لکل ماموم اماما یقتدی بہی و یستضیع بنور علم، ہر ماموم کے لیے ایک امام ہوتا ہے کہ جس کے نور سے وہ کسب ضیاء کرتا ہے، وہ جس کے نور سے کسب ضیاء کرتا ہے۔ الا و ان امامکم، اور یہ جان لو کہ تمہارا امام، قد اکتفا من دنیاہ بتمرئی ومن طعمہ بقرصئی، تمہارے امام نے اس دنیا میں سے دو پیراہن لیے، دو جو کی روٹیاں لیے، دو پیراہن لیے، دو جو کی روٹیاں لی۔ الا و انکم لا تقدرون علی ذلک، لیکن مجھے معلوم ہے کہ تم اس پہ قدرت نہیں رکھتے۔ لیکن کیسا کوئی شریک بنائے؟ خود وضاحت کر رہے ہیں، انکم لا تقدرون علی ذلک، تم کو قدرت نہیں ہے اس بات پر کہ تم بھی دو جو کی روٹیوں پہ اکتفا کرو اور دو پیراہن پہ اکتفا کرو۔ ولكن عینونی بے ورع و صداد و عفت و اجتہاد، لیکن علی کی مدد تو کرو تقوی میں، علی کی مدد تو کرو صداد میں،
علی کی مدد تو کرو قیام عادل میں. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ علی کے پاس کچھ نہیں تھا؟ یا علی تمہاری طرح سے ناز و نعمت میں نہیں پل سکتا تھا؟ واللہ کانت فی ایدینا فدک، خدا کی قسم ہمارے ہاتھوں میں فدک تھا. یہ امیر المومنین واللہ کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاتھوں میں فدک تھا تو وہ چار کھجوروں کا باغ نہیں تھا، چار کھجوروں کے درختوں کا، وہ اتنی بڑی آمدنی کی زمین تھی کہ جب وہاں سے اونٹوں پر لڑے ہوئے اور انبار کیے ہوئے فدک سے ساما ہونے ما حسل آتے، گیہوں آتا، جو اور بہت سی چیزیں، تو لوگ مدینے سے باہر نکل پاتے دیکھنے کے کہ کیا سامان آیا، اور جیسے ہی آتا تقسیم شروع ہوتی اور تقسیم ایسی ہوتی کہ دو چار دن کے بعد پھر یہ آواز بلند ہوتی کہ یا علی چادر لے جاؤ، شمعون کے پاس چادر لے جاؤ. واللہ کانت فی ایدینا فدک، خدا کی قسم ہمارے ہاتھوں میں فدک تھا. ما اضلت السماء، جس نے آسمان نے سایہ کیا تھا. یہ جملے کو میں پھر دہرا رہا ہوں، واللہ خدا کی قسم رسول نے ہم کو فدک دیا تھا. آپ نے سوچا اشتراکیت اسلام میں کہیں نہیں ہے، ذاتی ملکیت کی کہیں اسلام نے رد نہیں کی ہے؟ ذاتی ملکیت کی اجازت دی، اسی شرط پہ اجازت. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، جو رزق دیتے ہیں اس میں سے وہ انفاق بھی کرتے ہیں، وہ انفاق بھی کرتے ہیں، انہی کو دیتے ہیں جو اس طرح سے خرچ کرتے ہیں، اور جو خرچ نہیں کرتے پھر ان کے ہاتھ سے چھین کے دوسروں کو دے دیتے ہیں. تو اس طرح سے ارشاد ہے واللہ کانت فی ایدینا فدک. تو ملت اسلامیہ کے وہ ارکان کہ جو دامان علی سے وابستہ ہیں، اس علم کے باوجود کہ اس گھرانے میں فدک تھا، پھر تو وہ کبھی گفتگو نہیں کر سکتے کہ ہم ذاتی ملکیت کے قائل نہیں ہیں. ذاتی ملکیت قرآن مجید نے ہر مسلمان کے لیے باعث فخر بنا دی، بشرطے کے مرضی الہ پر اس امانت کو وہ صرف کرے. گفتگو یہاں تک پہنچے، ہماری عطا میں کمی نہیں. آئیے، من کان یرید العاجلۃ عجلنا لہ فیہا ما نشاء، جو عاجلہ کو مانگے جلدی سے ہم دے دیتے ہیں. اور من کان یرید العاخرت، اور جو آخرت کا طالب ہوتا ہے، جو اپنے انجام کو بہتر بنانا چاہتا ہے، ہم اس کو آخرت دیتے ہیں. آخرت دیتے ہیں، دنیا مانگتا ہے دنیا دیتے ہیں، آخرت مانگتا ہے آخرت. کل نمد ہاؤلا و ہاؤلا، ہم ان کی بھی مدد کرتے ہیں ان کی مدد. کل نمد ہاؤلا و ہاؤلا و ما کان عطا رب کا محضور، اور تیرے رب کی عطا مقید نہیں ہے. محضور یعنی اس عطا کو کوئی گھیر نہیں سکتا. عطا غیر محظور، قرآن مجید میں دو مقام پر عطا کا ذکر ہے، ایک عطا غیر مجزوز، میم جیم زال واو زال، یہ ہے میم ہے وات واو ہے. عطا غیر محظور، عطا غیر مجزوز وہ، وہم الذین سعدوا وفی الجنت ما دامت السماوات والارض، جو نیک ہیں وہ رہیں گے جب تک کہ سمائے فائض و عرض قبول باقی ہے، جنتوں میں رہیں گے. جب تک کہ سمائے فائض و عرض قبول باقی ہے، خالدین فیہا، ہمیشہ کے لیے جنتوں میں رہیں گے. اس کے بعد ارشاد ہمیں عطاء غیر مجزوز،
یہ وہ ہماری عطا ہے جو منقطع نہیں ہے. یہ غیر مجزوز کہا کہ عطا غیر منقطع. وہ کہا عطا غیر محظور وہ عطا جس کو کوئی گھیر نہیں سکتا. کہ جو مانگتا ہے اس کو دیتے ہیں. فرعون مانگے، موسیٰ مانگے، نمرود مانگے، ابراہیم مانگے، جو بھی مانگے زبان استعداد سے روکتے نہیں ہیں کہ کل کے روز وہ کہیں ہمارے سامنے حجت نہ کرے قیامت کے دن کہ ہم نے مانگا تھا، ہم نے مانگا تھا مملکت دنیا کو، اگر ہماری مراد براتی تو تیرے نبی کی ایسی خدمت کرتے. دیکھے حجت کو خطا کیا، دیکھے حجت کو خطا کیا، دیکھے زبان کو خطا کیا، اور کہا کہ اتنی دولتیں بھی ملی پھر بھی تم نے نعمت کی قدر نہیں کی. آغاز خلقت سے ہے، حیات دی پہلی عطا، پہلی عطا حیات دی. اسی واسطے آپ کو ایک حکم ہے آپ کے امام کا اور چھٹے امام کا، ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہمارا ذکر سنو اور ایک محبت سی محسوس کرو تو بے اختیار شکر کرو کہ اللہ نے تمہاری طینت کو پاک کیا ہے. یہ بڑی نعمت ہے، یہ بڑی عطا ہے کہ خلقت دی، طینت کو پاک کیا، طینت کو پاک کیا، آخر کلام طینت کو پاک کیا اور ان سے وابستہ کر دیا. کہ کیا دنیا کے پیچھے جاتے ہو، دنیا کے پیچھے کیا جاتے ہو، سلمان کو دیکھو، ان مسلمانوں کے میری کردان درمدائیں ہم جو سلمہ بودان، بادشاہ بود و سامان نداشت، دستے ہو جو تیغ و قرآن نداشت. مدائن کا سلطان ہے سلمان، سلمان اور پھر زنبیل بافی ہے. اپنی قوت لا یموت اپنی محنت سے حاصل کر رہے ہیں. لوگوں نے کہا کیا بیت المال میں تمہارا حق نہیں ہے؟ کہا ہوگا، میں نے اس کو بھی راہ حق میں دے دیا. تو دیکھا آپ نے، غلام اس طرح سے دنیا لٹاتا ہے. تو آقاؤں کا کیا تذکرہ، آقاؤں کا کیا تذکرہ. لوگوں نے کہا ابو ذر کیا ہو، کوئی اور مقام نہیں ہے جانے کو؟ کہا نہیں، میں نے خود دعا کی تھی، ایک ایسا مقام مجھے ملے کہ جہاں غذا کچھ نہ ہو، کھانے کو کچھ نہ ہو. ربضا بھیجے گئے، ابو ذر گئے، ابو ذر گئے تو مولا نے کہا اچھا ابو ذر اچھی جگہ جا رہے ہو، دنیا ڈر گئی اپنی دنیا کے لیے، تم ڈر گئے اپنے دین کے لیے. ان دنیا خافوک علی دنیاہم وقفت لہم علی دینک، یہ دنیا والے ڈر گئے کہ کہیں تو ان کی دنیا کو نہ چھین لے، اور تو ڈر گیا ابو ذر کہ کہیں یہ لوگ تیرا دین نہ چھین لے. اس لیے تو نے مفارقت اختیار کی، دنیا سے جدائی اختیار کی، کیونکہ جان رہے تھے کہ تیرے نشر و اشاعت کے محکمے نے یقیناً ان کی دنیا کو حیرانی میں ڈال دیا ہے، اور تو یہ جان رہا تھا کہ کہیں ان کی صحبتوں سے تیرا دین متاثر نہ ہو جائے. اس لیے ایک گوشہ عافیت تم نے پسند کیا. دیکھا آپ نے، یہ کون ہے؟ یہ ابو ذر، یہ ابو ذر. میں شام کھجور بیچتے ہیں اور صبح سے لے کے شام تک کھجور کی دکان پر بیٹھتے ہیں، اور کبھی کبھی ناف سے یہ کہتے ہیں کہ جب تھک جاتا ہوں تو میرا مولا آ کے اس دکان پر بیٹھ جاتا ہے. تمار، تمر فروش، کھجور بیچنے والا، میسم کہ ایک دن آئے کہ میسم صبح سے بیٹھے ہوئے ہو؟ کہا ہاں مولا. کہ جاؤ گھر جاؤ، میں بیٹھوں گا تھوڑا. علی تول رہے ہیں کھجور، علی تول رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ اس میسم کا یہ عالم ہے کہ صبح سے شام تک جو کچھ دکان سے حاصل کیا گھر میں اتنا لے گئے، اتنا لے گئے کہ گویا ذرا سا، ذرا سا زندگی کو بچوں کی سہارا ملے. اہل و عیال نے شکایت بھی کی، دکان پر تو بکری زیادہ ہے. کہاں ہے، مگر خلق خدا کی پریشانی بھی زیادہ ہے، غریبوں کی حیرانی بھی زیادہ ہے، یتیموں کی آہیں بھی زیادہ ہیں،
بیوہ عورتوں کی فریادیں بھی زیادہ ہیں، تم نہیں سنتے؟ یہ وہ موسم ہے کہ جن سے ایک دن مسکرا کے کہنے لگے کیا ہوگا اس دن جس دن تم کو دار پہ لٹکایا جائے گا. کہا مجھے دار پہ لٹکایا جائے؟ کہاں؟ کہا آپ کی محبت میں. کہاں؟ کہا پھر اس سے بہتر کیا ہے؟ اس سے بہتر کیا ہے؟ کہا کیا ہوگا؟ کہا ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں، زبان کاٹ دی جائے اور تم مر جاؤ. مگر تم اس وقت تک نہیں مرو گے جب تک زبان نہیں کاٹی جائے گی. ابن زیاد نے کہا بتاؤ کیسی موت قبول کرتے ہو؟ کہا وہی موت جو میرے مولا نے کہا. کہا وہ موت تو نہیں آئے گی. کہا تیری مرض. کہا میں ہاتھ پاؤں کاٹوں گا، زبان نہیں کاٹوں. ہاتھ پاؤں کاٹ دیے اور دار پہ لٹکا دیا، اور کٹے ہوئے ہاتھ پاؤں کے ساتھ میں سم پکار رہے ہیں اب بھی آؤ علی کے فضائل سن لو. لوگ جھوک جھوک دار کے نیچے جمع ہوئے. کہ میں نے سنا، خدا کی قسم میں نے سنا. سنو لکھو. علی عین فضل ہے، علی عین زہد ہے، علی عین تقویٰ ہے، علی عین علم ہے، علی عین شجاعت ہے. لوگوں نے ابن زیاد کا غضب ہو گیا، اس کی زبان کیا کھلی ہے؟ وہ تو فضائل کو اس طرح سے بیان کر رہا ہے کہ جیسے صحیح معنی میں تیری جائیں کھوکھلی ہو رہی ہیں. کہا کاٹ دو زبان. زبان کاٹنے کے لیے جلاد آیا. کہا کیا ہے؟ کہا زبان کاٹنے. کہا پہلے ہی کہتا تھا میرا مولا جھوٹا نہیں ہے. میرا مولا غلط تو نہیں ہے. آپ نے دیکھا یہ وہ لوگ ہیں جو دامن سے لپٹ گئے اور جنہوں نے یہ طے کیا کہ ہم کو دنیا نہیں آخرت چاہیے، آخرت چاہیے اور آخرت کی طلب میں رہے. آج الہ کو چھوڑا اور آخرت حاصل کی تو میسم بھی جی رہے ہیں، سلمان بھی جی رہے ہیں، ابو ذر بھی جی رہے ہیں، اور اس طرح سے کون کون کہاں کہاں جی رہا ہے وہ تو محبت کرنے والے ہی بہتر جانتے ہیں، بہتر جانتے ہیں. گفتگو خاتمے پہ پہنچی. یہاں سے پھر سلسلہ کلام جاری رہے گا کہ کیا کیا چیزیں اللہ نے آل محمد کو عطا کی تھیں. یہیں سے ہم کل شروع کریں گے. کیا کیا چیزیں اللہ نے آل محمد کو عطا کی تھی؟ ایک اشارہ کر دوں، سید سجاد نے شام کے دربار میں خطبہ دیتے ہوئے پہلا جملہ کہا، اوتی تو ستن و فضلنا بسبع، ہم کو چھ فضیلتیں دی گئیں اور سات باتوں کی وجہ سے ہم کو ممتاز کیا گیا. یہ تفصیل کل. تو ان کو اتنی فضیلتیں ملنے کے بعد اور اتنے مقامات ملنے کے بعد پھر کس کی مجال، کس کی مجال ہے جو ان کے آستانے کو چھوڑ دے؟ پھر وہ جو ان کی گود میں پلے وہ کیسے چھوڑ دے؟ وہ کیسے چھوڑ دے جو ان کے ساتھ بڑھے؟ وہ کیسے چھوڑ دے؟ وہ کیسے ساتھ چھوڑ دے کہ جب وہ پیدا ہو تو امام نے اٹھا کے گود میں کہا ہوگا، بابا آپ نے دیکھا میرے بھائی کو؟ ہاں میں نے دیکھا. کہا تم نے کیا نام رکھا حسین اس کا؟ کہا میں نے اس کا نام رکھا عباس. میں نے اس کا نام رکھا ہے عباس. حسین نے نام رکھا ہے. لغت میں عباس کے معنی ہے بفرا ہوا شیر. عباس. تو آپ نے دیکھا کیا دنیا چھوڑ دی عباس نے، اور کس طرح سے آخرت کو لیا کہ آج دور و نزدیک سے آواز بلند ہے، السلام علیک ایھا العبد الصالح المطیع للہ ولرسول ولامیر المؤمنین، سلام ہو تجھ پر اے عبد صالح. اے اللہ کی اطاعت کرنے والے، اے رسول کی اطاعت کرنے والے، اے امیر المومنین کی اطاعت کرنے والے،
دنیا چھوڑ دی جس نے شبیر کے لیے، آج ساری دنیا اسی کی ہے، آج ساری دنیا اسی کی ہے۔ اے عبد صالح، لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون، ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا ہے کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے۔ یہ وارث ارض ہیں عباس، فقط ان کے باپ نہیں، یہ بھی وارث ارض ہیں۔ یا علی کہتے ہو تو یا عباس بھی کہہ کے دیکھو۔ اگر باپ کا نام لے کر گرتے ہوئے لوگ سنبھلتے ہیں تو بیٹے کا نام لے کے یتیموں کے دل کو تسلی ہوتی ہے۔ بیوہ عورتیں اپنی ڈراؤنی راتوں میں سکون پاتے ہیں۔ عباس کیا نام ہے، کیا نام ہے، اور کیسی تربیت اس بچے کی ہوئی ہے، کیسی تربیت اس بچے کی ہوئی ہے۔ کبھی یہ نہیں ہوا، کبھی یہ نہیں ہوا کہ ماں نے نزدیک بلایا ہو، ہمیشہ یہی کہا جاؤ حسین کے پاس جاؤ، جاؤ حسین کے پاس جاؤ، میں بھی ان کی ایک کنیز ہوں، میں بھی ایک کنیز ہوں۔ راتوں کو عباس حسین ابن علی ہی کے پاس سوتے، ایک عجیب منزل ہے مقتل کی، اور میں وہیں بے اختیار پہنچ گیا جب 32 برس کے بھائی کی لاش پر پہنچے حسین، تو پہلا جملہ یہ کہا عباس میں نے تم کو سینے پہ سلا کے پہلا۔ عباس میں نے تم کو سینے پہ سلا کے پہلا۔ ہماری جانیں قربان، اس عظیم ہستی پر کہ جس نے امام کی موجودگی میں یہ مقام پایا، میرے لفظوں پر غور تو کیجئے، جس نے امام کی موجودگی میں یہ مقام پایا۔ علی کی موجودگی میں سلمان سلمان ہے، علی کی موجودگی میں بوزر بوزر ہے، حسین کی موجودگی میں عباس عباس، ورنہ آفتاب کے سامنے تارے نہیں چمکتے۔ تاریخ میں جب کوئی اہم شخصیت درمیان میں آتی ہے تو چھوٹی چھوٹی شخصیتیں قابل ذکر نہیں ہوتی، اس کے باوجود حسین کے مقابل میں عباس، اور پھر انفرادیت کہ آپ کا بھی روضہ میرا بھی روضہ، آپ کی بھی زیارت میری بھی زیارت، امام جعفر صادق حسین کی زیارت کو جائے عباس کی زیارت۔ راوی کہتا ہے میں امام جعفر صادق کی محفل میں حاضر تھا، لوگ سب بیٹھے ہوئے، ایک مرتبہ ایک چھوٹا سا صاحب زادہ کھیلتا ہوا آیا، امام صادق تعظیم کے لیے کھڑا، لوگوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا فرزند رسول کس کی ذات، کیا تم نہیں جانتے یہ عباس کی اولاد میں ایک بچہ، ہم پہ تعظیم واجب ہے، اولاد عباس کی تعظیم واجب ہے۔ یا دنیا چھوڑ دی تم نے عباس، اب یہ ساری دنیا تمہاری، آخرت پر تمہارا قبضہ، دنیا تمہاری آخرت پر تمہارا قبضہ۔ آخری جملے بار بار رسول محشر میں پوچھ رہے ہیں، زہرا نہیں آئی، فاطمہ نہیں آئی ابھی، کہنے والوں نے کہا حضور وہ سواری آئی، رسول کرسی سے اٹھے، ناقے کے قریب گئے، پردہ محمل کو اٹھایا، بیٹی نے باپ کو سلام کیا، یہ رودادِ محشر ہے اور امام صادق راوی ہے، بیٹی نے باپ کو سلام کیا تو ایک مرتبہ کہنے لگے زہرا میں تم کو غیث کے عالم میں دیکھ رہا ہوں،
غضب کے عالم میں دیکھ رہا ہوں. زہرا میری تو ساری امیدیں آج ہی کے دن تباہ ہو گئی. زہرا آج عدل کے طلبگار نہ بننا, آج تو شفاعت کا دن ہے زہرا, آج شفاعت کا دن ہے. تمہارے پاس سامان کیا ہے؟ تو امام صادق کہتے ہیں بے اختیار کا بابا گھبرانے کی کیا بات کیا ہے, میرے بیٹے عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ. سیدی و مولایا و ربی, خدا بندہ ہم کو کامل ایمان دے, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بڑھ رہے ہیں. پروردگار واسطہ اسی عباس کا,